अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, डेली जना के लिए एक नया वीलॉग लेकर हाजिर खिदमत है। नाज़रीन किराम, अब तक की इत्तलात के मुताबिक फ़लस्तीन में शहादतों की जो तादाद है वो 8,000 हो चुकी है और गासिब सहूनी रियासत की जानिब से बमबारी का आज 24वां रोज़ है और यूनाइटेड नेशन की तरफ से इस बात का खदशा जाहिर किया जा रहा है कि ये इंसानी अलमिया अब एक बहुत खौफनाक सूरत हाल इख्तियार करता जा रहा है और हलाकतें अब प्यास से और भूख से होंगी। इस हवाले से आज बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं, आप प्रेसिडेंट हैं सेंटर फॉर पाकिस्तान एंड गल्फ स्टडीज के और बाय प्रोफेशन एडवोकेट हैं और बाय चॉइस पॉलिटिशियन हैं। नासिर अब्बास शिराजी हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। जी वालेकुम सलाम। आपको मैं जना के पाकिस्तान प्रोग्राम में वेलकम करता हूं। जी बताइएगा, गल्फ के अंदर हम देख रहे हैं कि सहूनी रियासत की जानिब से जो बर्बरियत है उसका खातिर खा जवाब अभी तक नहीं आ रहा आलमी बरादरी की तरफ से भी और 57 इस्लामी ममालिक की जानिब से भी। क्या कहना चाहेंगे? जी शुक्रिया। आपने बड़े अहम मसला, एक ऐसा मसला के जो बहरहाल इंसानी हकूक से भी मुताल्लिका है और जो आलमी कवानीन से भी मुताल्लिका है, जो मुसलमानों के हकूक से भी मुताल्लिका है, अरबों के हकूक से भी मुताल्लिका है और जाहिर है कि वो दुनिया के अंदर जो एक पीसफुल सोसाइटी है उसके हवाले से भी वो फलस्तीन का मसला है। और बदकिस्मती से जो कुछ फलस्तीन में इस वक्त जुल्म और तशद्दुद और बर्बरियत हो रही है ये अनप्रेसिडेंटेड है और इस जुल्म में वो सारे लोग शरीक हैं कि जो बिल वास्ता या बिला वास्ता तौर पे इसराइल को शह दे रहे हैं। आपने दोस्त फरमाया, पहले हमें वेस्ट की बात करनी चाहिए कि वेस्ट एक नॉर्मेटिव पावर है, वो अपने आप को एक इखलाकी कुव्वत के तौर पे काउंट कराते हैं दुनिया के अंदर कि हम लिबरलिज्म के, डेमोक्रेसी के, इंसानी हकूक के, ह्यूमन राइट के हम जो है वो प्रोटेक्टर हैं और हम जो है वो उसी बुनियाद के ऊपर वर्ल्ड पॉलिटिक्स को आगे बढ़ाते हैं। लेकिन यहाँ उनकी हिपोक्रेसी बहुत वाज़ेह नजर आती है कि वो इसराइल को राइट टू सेल्फ डिफेंस के नाम के ऊपर उसको हर तरह के यूज ऑफ फोर्स की इजाजत दे रहे हैं और एक कंडमनेशन तक करने से कासिर है। दूसरी तरफ वो जो इंसानी हकूक की तंजीमें हैं वो भी इसके ऊपर गूंग हैं और वो भी गजा के अंदर जन्म लेने वाले इंसानी अलमियों के ऊपर बात नहीं कर रही है। ये सिर्फ 10,000 अफराद की शहादत नहीं है जो अभी तकरीबन हो चुकी है, एक तादाद मलबे तले दबे हुए बेसिक ह्यूमन राइट का डिनाइल है। वहाँ ग़िज़ा, खुराक, दवा ये नहीं है। हॉस्पिटल 200 किए जा चुके हैं, कराई गई है जो आलमी कवानीन के भी खिलाफ है और वार क्राइम्स के अंदर आती है। जिस तरीके से औरतों और बच्चों किया जा रहा है वार क्राइम्स का पार्ट है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस को इन्वोक किया जा सकता है। लेकिन हम देखते हैं कि सब के बावजूद जो है वो बाकायदा तौर पे उनकी क्रॉसिंग, रफा क्रॉसिंग ओपन नहीं की जा रही, बुनियादी ह्यूमैनिटेरियन जो रिक्वायरमेंट्स है वो भी पूरी नहीं की जा रही और ऊपर से आग और खून की बारिश जो है वो जारी है और प्रीटेक्स्ट बनाया गया है हमास को। लेकिन दरअसल सिविलियन कैजुअलिटीज और औरतों और बच्चों को हदफ ये है कि क्रश कर दिया जाए। यहाँ पर जो 23 लाख से ज्यादा लोग हैं उनको, उनके जज्बों को और उनको मारा जाए इस तरीके से। ये है कि मुस्लिम वर्ल्ड का रिस्पांस भी एप्रोप्रिएट नहीं है और जिस तरीके से रद्द-ए-अमल आना चाहिए था वो अभी तक नहीं है। शिराजी साहब, उस तरह का हो जाए अगर मैं इससे कंक्लूड करिए। जी ये बताइएगा कि हम देख रहे हैं कि ये जो वॉर है ये गल्फ के दीगर ममालिक तक भी फैल रही है। शाम पर भी, शामी एयरपोर्ट पर गुज़श्ता दिनों बमबारी की गई इसराइल की जानिब से और शाम के अंदर भी अमेरिका ने ठिकानों पर बमबारी की है और अपने बहरी बेड़े पहुंचा दिए। क्या कहना चाहेंगे कि गल्फ के दीगर ममालिक की जानिब भी ये जंग जा रही है? देखिए, स्पिल ओवर इफेक्ट तो ये जंग बिल्कुल है और इस जंग के अंदर ये पूरा पोटेंशियल फलस्तीन के एक फ्लैश पॉइंट में ये पूरा पोटेंशियल मौजूद है कि ये एक रीजनल और रीजनल से ग्लोबल वॉर में चली जाए। क्योंकि ये रीजनल के अंदर चेंजिंग्स नहीं आनी, फिर इसके नतीजे में ग्लोबल ऑर्डर चेंज होना है। करंट जो ग्लोबल ऑर्डर है वेस्ट बैंक और गजा के ऊपर तो जंग जो है वो जारी है। तो इसराइल की अफोर्डेबिलिटी भी टाइनी स्टेट एक वल्नरेबल है और वो इस पोजीशन में नहीं है कि तमाम फ्रंट्स के ऊपर जो है वो लड़े। अलबत्ता जंग का इम्पैक्ट जो है वो रीजन के ऊपर पूरी तरह पे है और ये जो आप बाज मुस्लिम कंट्रीज का एटीट्यूड देखते हैं कि वो इसमें उस तरीके से फलस्तीनियों की मदद नहीं कर रहा है। वो ये समझते हैं कि अगर इस मसले पर, ये मैं एक बात आपके लिए मुतकिल कर रहा हूँ कि अगर फलस्तीनी एक जबरदस्त तरीके से फतह हासिल कर लेंगे तो एक नई
جو ہے وہ عرب سپرنگ کا آغاز ہو جائے گا، نئی اویئرنیس کی کمپین سٹارٹ ہو جائے گا، اور پھر بہت ساری آٹوکریسیز جو ہے وہ خطے میں ایگزسٹ نہیں کر سکے گی. تو جن کے یہ مفادات بھی ہیں وہ بھی ظاہر اپنا رول پلے نہیں کر رہے ہیں. اور یقیناً مسلم ورلڈ اگر اس طرح کا اپنا رول پلے کرے جو اس نے مسجد اقصیٰ کی پاکشدگی کے اوپر کیا تھا، اور جس کے نتیجے میں آپ نے دیکھا کہ پھر جو ہے وہ آئل کو بطور ویپن یوز کیا گیا، اور تمام عالم اسلام اکٹھا ہوا، OIC کا اجلاس ہوا، اور پھر جو ہے وہ اسرائیل کو سرنڈر کرنا پڑا تھا. انفارچونیٹلی وہ والی کمٹمنٹ ابھی نہیں دیکھتے ہیں، اگرچہ اوور آل عالم اسلام میجورٹی ایک پیج کے اوپر کھڑے اور سب نے جو ہے وہ اسرائیلی ایگریشن کو کنڈم کیا ہے. لیکن اقدامات کی جب بات کرتے ہیں تو وہ بہت لمیٹڈ ہیں. یہ ٹائم ہے کہ اگر وہ فلسطینی کی مدد کرے تو ایکویشنز چینج ہو جائیں گے انشاءاللہ. شیرازی صاحب، آخر میں یہ بتائیے گا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان سے جو غیر ملکی ہیں ان کے جانے کی لاسٹ ڈیٹ کا کل اعلان کیا گیا گورنمنٹ کی جانب سے، اور پھر ہم پارا چنار کے اندر ایک انریسٹ دیکھ رہے ہیں. کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیں، آپ کی بات یہ ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. ایک تو یہ ہے کہ پاکستان کی افغان پالیسی اس وقت انڈر کوسچن ہے، کہ افغان پالیسی میں پاکستان کا یہ خیال ہے کہ مختلف جو ملیٹنٹس ایکٹیویٹیز ہیں وہ افغانستان کا ٹیکسز اس پہ یوز ہوا ہے، اور اس پہ جو یہ روٹ ہے یہ استعمال ہو رہا ہے کہ وہ لوگ جو پاکستان میں انلیگل مقیم ہیں، تو پاکستان میں انلیگل مقیم ہیں ان کی تعداد ایک لمٹ ہے. اور یہ چلو ٹھیک ہے، اگر آپ پاکستان کے اندر آئین اور قانون کی سربلندی کرنا چاہتے ہیں تو ایک پرنسپل تو ہے، لیکن ہاؤ ٹو مینیج دیٹ. دوسری طرف جو ہے وہ جن لاکھوں لوگوں کی مائگریشن ہوئی ہے اور جو پاکستان میں لیگل مقیم ہے، لیکن وہ سارے بھی بنیاد طور تو ان میں سے ایک بہت بڑی تعداد بھی اس ٹیکسز کا پارٹ اگر نکلتی ہے تو پھر آپ کے پاس چارہ کار کیا ہوگا. تو انفارچونیٹلی پاکستان کی افغان پالیسی بھی فیلئر ہے. پھر جو وہ ایریاز اگر آپ بات کریں، تقریباً جتنا ہمارا ٹرائبل ایریا ہے اس میں ہمارے بارڈرز شیڈ ہیں، اور جو ٹرائبس ہیں وہ آدھا ٹرائب ایک طرف ہے، آدھا ٹرائب ایک طرف ہے. لیکن پارا چنار اور کورم ایجنسی کی کورم ڈسٹرکٹ کی خوبی یہ ہے کہ یہ ایسا نہیں ہے، بلکہ یہاں پر جو ہے وہ ایک بڑی سطح کی عوامی پوزیشن ایسی ہے کہ وہ دہشت گردوں کو اور انفلٹریٹرز کو جو ہے وہ قبول نہیں کرتے. اور یہاں پہ وہ ٹرائب جو ملیٹنٹس کی حمایت کرتے ہیں جو بارڈر کے دونوں طرف ہیں، ان کو اسٹرانگ عوامی ریزسٹنس کا سامنا ہے. اور وہ ویسٹرن اور اسی طریقے سے جو افغانستان کے اندر کالعدم جماعتوں کے، TTP کے اور دہشت گردوں کے عزائم ہے پاکستان کے حوالے سے، وہ ان کو آگے بڑھانے نہیں دیتے، اور یہ جیوگرافی ایک رکاوٹ ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایسے موقع پہ اس جیوگرافی کے اوپر ایک جنگ مسلط کی گئی ہے جو دراصل پاکستان کی اسٹیبلٹی کے لیے اور افغانستان کے کانٹیکس میں بھی اس ایریے کو جو پاکستان کا نیچرل ڈیفینس ہے اس کو ڈسٹرب کرنے کی ایک بڑی مضمون کوشش ہے. اور اس کے نتیجے میں پاکستان کی لا انفورسمنٹ کی اوور انگیجمنٹ ان کو کرنی پڑے گی، یہاں پر اپنی ڈیپوٹیشنز کرنی پڑے گی جو ظاہر ہے اس وقت ان کے لیے افورڈیبل نہیں ہے. آلریڈی اوور اسٹریچ ہے افغانستان بارڈر کے اوپر اور اسی طریقے سے بلوچستان بارڈر کے اوپر. تو اس میں جائزہ لینا پڑے گا، اور اس میں سیریس لیکوناز ایگزسٹ کرتے ہیں پاکستان کی افغانستان کے حوالے سے فارن پالیسی. الٹیمیٹلی اس مسئلے کا سولوشن کیا ہے؟ کیا فوج کو یہ علاقہ ٹیک اوور کرنا چاہیے؟ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں، یہاں فوری سیز فائر ہونی چاہیے، اور وہ کلپریٹس کے جنہوں نے فارن انٹرونشن کو اور اسی طریقے سے یہاں پر ملیٹنسی کو رواج دیا ہے ان کو فوری طور پہ قانون کے دائرے کے تحت کو پکڑا جانا چاہیے. جو اصل وہاں پہ ڈیمانڈ تھی کہ وہ جو ٹیچر شہید ہوئے ہیں ان ٹیچرز کے قاتلوں کو پکڑا جائے. اب جب فارن انٹرونشن کو بھی نہ روکا جائے اور کراس بارڈر اسٹیشن کرنے کے بعد جو لوگ یہاں سویلینز کو شہید کریں، قتل کریں، ان کو بھی نہیں روکا جائے تو لوگوں کا ریاست سے اعتماد اٹھ جائے گا. تو بنیادی بات یہ ہے. اس کے علاوہ فینس کو دوبارہ ریسٹور کریں، قاتلوں کو پکڑیں، اور افغانستان بارڈر جو اس کو سیل کیا جائے، سوائے بارڈر کراسنگ کے اس کے علاوہ کوئی انفلٹریشن یہاں نہیں ہونی چاہیے. تو لیکن یہ وہ لوگ ہیں کہ یہاں اگر فرض کریں کہ چند ہزار بھی فوج ہو تو اس فوج کو یہاں پر کوئی ڈپیوٹیشن کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہاں عوامی موجودگی ہی کافی ہے کہ یہ جو افغانستان کے اندر ملیٹنٹس کے عزائم ہے اس کو آگے نہیں بڑھنے دیتے. تو یہ ان ایریاز سے مختلف ہے جہاں دونوں طرف ان کی پذیرائی ہوتی ہے. یہاں پاکستان کی سائڈ کے اوپر پاکستان کی پروٹیکشن کرنے والے عوام موجود ہیں، اور ان کا کوئی نرم گوشہ جو ہے وہ افغانستان کے ملیٹنٹس کے لیے نہیں ہے. اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے ریاست کو اور ریاستی اداروں کو. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. انشاءاللہ آئندہ بھی آپ کو زحمت دیتے رہیں گے. بہت شکریہ پروگرام میں شامل. جی ناظرین، یہ ناصر عباس شیرازی تھے جن کا کہنا تھا کہ غزہ کی جو صورتحال ہے اس پر جلد از جلد تمام جو عالمی سٹیک ہولڈرز ہیں وہ کوئی کلیئر کٹ سٹینڈز اپنائیں. اس کے علاوہ مسلمان جو 57 ممالک ہیں جو بڑی تعداد میں ہیں وہ بھی اس المیے کو انسانی المیے کے طور پہ لیں، اور دنیا اس کو انسانی المیے کے طور پر لے تاکہ جلد از جلد قیمتی جانوں کو بچایا جا سکے. ایک نئے پروگرام کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ نگہبان.